السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمد رسول الکریم بعد آباد اللہ علی محمد صحابہ اجمعین حضرت خطیجۃ القبرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ آج کا موضوع ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نکاح میں آنے سے پہلے یکے بعد دیگرے سیدہ ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی دو شادیاں ہو چکی تھیں اور آپ بیوہ تھیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شادی سے پہلے جو دو شوہر تھے ان کا نام ابو ہالہ اور عتیق بن عابد جو ہے وہ بتایا جاتا ہے ابو حالہ یہ پہلے شوہر ہے پھر وہ فوت ہوئے پھر دوسرے شوہر عتیق بن عابد ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ختیجات القبرا رضی اللہ تعالی عنہا کے تیسرے جو ہے وہ شوہر ہے اسباب کیا ہوئے شادی کے ختیجات القبرا رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ جب مالے تجارت شام لے کر گئے ہیں نا نبی علیہ الصلاۃ والسلام ختیجہ القبرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا تو میں سارا نے اتنی تعریف کی ان کی دیانت کی نبی علیہ السلاۃ والسلام کی امانت سچائی کی اور پھر جو واقعات ہوئے کہ بادلوں کا سایہ کرنا درخت کا ہرا ہو جانا نستور راہب کا آپ کے بارے میں یہ کہنا کہ آپ نبی ہوں گے اور پھر خود ہی انہوں نے دیکھا کہ بادل آپ پر سایہ کیے ہوئے ہیں یہ ساری چیزیں یہ سبب بن گئی کہ آپ سے جو ہے وہ شادی کی جائے بڑے بڑے نا کہتے ہیں سرداروں نے آپ کی طرف نکاح کا پیغام بھیجا تھا لیکن آپ نے جو ہے نا انہوں نے مسترد کر دیا ختیجہ الکبرا رضی اللہ تعالی انہان ختیجہ القبرا رضی اللہ تعالی انہان نے آپ کی پاک دامنی تہارت دیانت امانت سچائی یا اعلیٰ اخلاق کے پیش نظر آپ سے شادی کا جو ہے نا پروگرام بنایا ہے خطیجات القبرا رضی اللہ تعالی عنہا نے اور یہی زیادہ مناسب بات معلوم ہوتی ہے پھر اہم مسئلہ جو تھا نا شرم و حیا والا وہ ختیجہ القبرہ رضی اللہ تعالی عنہا میں بھی بہت تھا اور نبی علیہ السلاۃ السلام میں بھی بہت تھا اور یہی چیز شرم و حیا ختیجہ القبرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جو ہے نا شادی کا سبب بن گئے سیدہ ختیجہ کی بہن نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس شرم و حیا کا تذکرہ سیدہ ختیجہ سے اس انداز میں کیا کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کوئی صاحب حیاء کا محافظ کبھی نہیں دیکھا کہ اتنی والی اور سیدہ ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طہارت اور پکیزگی کا یہ عالم تھا کہ وہ طاہرہ کے لقب سے مشہور تھی طاہرہ زبان نے جہلیت میں اپنی شرم و حجاب اور حسن و جمال کا جوہر ان میں موجود تھا جب نبی علیہ السلام کی اتنی خوشخبریاں انہوں نے سنی تو ان کے دل کی بات ان کی زبان پر آ گئی خطیجت القبرا رضی اللہ تعالی عنہا نے خود شادی کی پیشکش کی نبی علیہ السلام سے حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ میں ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نکلا ہمارا گزر حضرت ختیجہ کی بہن کے پاس سے ہوا وہ چمڑا جو ہے وہ فروخت کر رہی تھی عورتیں کاروبار کرتی تھی تجارت حضرت عمار کہتے ہیں کہ اس نے ہمیں دیکھا ختیجہ تکبڑا کی بہن نے تو انہوں نے مجھے آواز دی میں اس کے پاس آ گیا جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بعد دستور اپنی جگہ کھڑے رہے حضرت عمار کہتے ہیں کہ سیدہ ختیجہ کی بہن مجھ سے پوچھنے لگی کیا آپ کے دوست محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ختیجہ سے شادی کرنا پسند فرمائیں گے میں نے جا کر یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتائی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جی ہاں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بات واپس جا کر حضرت ختیجہ کی بہن کو بتائی اور اس نے یہ بات آگے بہن نے ختیجہ تلکبرا تک پہنچا دی گویا بہن نے آپ کی رائے معلوم کی اور رائے معلوم کر کے اپنی بہن ختیجہ تلکبرہ تک یہ بات پہنچا دی یہ بھی ایک سبب بنا ہر شخص ختیجہ تلکبرہ سے شادی کا خواہش مند تھا اور اپنا زیادہ سے زیادہ ماحل لٹانے کے لیے بےتاب تھا لیکن ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سفر شام سے واپسی کے بعد یہ نفیسہ فرما رہی ہیں کہ شام سے واپسی کے بعد مجھے اپنا پیغام دے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھیجا میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہی بے درک پوچھا ہے محمد آپ شادی کیوں نہیں کرتے یہ نفیسہ رضی اللہ تعالی نہ فرما رہی ہیں اور آپ کی شادی میں رکاوٹ کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری اتنی طاقت نہیں کہ میں شادی کر سکوں میں نے کہا اگر آپ کو تمام اخراجات سے بے نیاز کر دیا جائے یعنی کہ شادی اس شرط پر ہو کہ آپ پر اخراجات کا نانو نفقے کی ذمہ داری نہ ہو اور آپ کو خوبصورت خوبصیرت اعلی حسب و نصب علی خاتون سے شادی کی پیشکش کی جائے تو آپ قبول فرمائیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ خاتون کون ہو سکتی ہے میں نے کہا وہ ختیجہ ہے یہ سن کر آپ نے فرمایا یہ بلا میرے لیے کیسے ممکن ہے مطلب وہ امیر ہے میں غریب ہوں میں نے کہا یہ بات آپ مجھ پر چھوڑ دیں یہ میری ذمہ داری ہے آپ صرف دل کی رضا سے آگاہ فرمائیں کہ آپ شادی کرنا چاہتے ہیں یا نہیں آپ نے فرمایا میں راضی ہوں پھر نفیسہ نے جا کر یہ ساری باتیں ختیجہ تکبرا کو بتا دی گویا بہن سے بھی رائے معلوم ہو گئی اور نفیسہ دوسری سے بھی رائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معلوم ہو گئی اس کے بعد اپنے آپ کو انہوں نے نکاح کے لیے پیش کر دیا ختیجہ ترکبرا رضی اللہ تعالیٰ نے انداز یہ تھا کہ میں نے عرض کیا آپ اپنے چاچا ابو طالب کو یہ پیغام دے کے وہ صبح ہمارے گھر تشریف لائے یہ ختیجہ تلکبرہ نے پیغام بھیجا ہے ابو طالب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ پیغام جناب ابو طالب کو دیا تو وہ بہت پریشان ہوئے کہنے لگے اے میرے بھتیجے آپ ہم سے کیا چاہتے ہیں مجھے ڈر ہے ختیجہ ہمیں رد کر دے ابو طالب ساری رات اس معاملے میں بے چین رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چاچا چا جان آپ پریشان نہ ہو آپ کو میرے رزق کی وجہ سے پریشان نہیں ہونا چاہیے اللہ ہی مجھے رزق دے گا کیونکہ وہی بہترین رزق دینے والا ہے چنانچہ صبح ہوئی تو ابو طالب ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے گئے سیدہ ختیجہ نے پردے کے پیچھے ہو کر جناب ابو طالب سے گفتگو کی اور ختیجہ نے ابو طالب سے کہا آپ میرے چچا عمر بن اسد کے پاس تشریف لے جائے یعنی کہ میرے چچا سے ملیں اور ان سے بات کریں کہ وہ آپ کے بھتیجے سے میری شادی کر دیں ابو طالب نے کہا اے ختیجہ مجھ سے مذاق نہ کریں اگر آپ کی والدہ زندہ ہوتی تو وہ آپ کی میرے بتیجے سے ہر شادی نہ کرتی سیدہ ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا یہ معاملہ اللہ کی طرف سے ہے اس لیے آپ میرے چاچے کے پاس جا کر بات کریں ابو طالب نے چاچے سے بات کی تو وہ راضی ہو چنانچہ جو ہے نا یہ پھر شادی ہوئی ولی کون تھا ختیج الکبرا رضی اللہ تعالیٰ کی شادی میں کہتے ہیں کہ صحیح بات یہی ہے کہ جو آپ کے چاچا ہے نا امر بن اسد امر بن اسد یہی ولی بنے ہیں ختیجہ تکبرا رضی اللہ تعالیٰ کے ولی ان کے چاچا بنے ہیں اور ختیجہ کی شادی ان کے چاچا امر بن اسد نے کرائی تھی یہ بات پختہ ہے نکاح کا خطبہ کس نے پڑھا ہے نکاح کا خطبہ جو ہے نا ابو طالب نے پڑھا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے چاچا ابو طالب قریش کے دس ممتاز افراد کو اپنے ساتھ لے کر ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گڑھ تشریف لے گئے اور شادی کے موقع پر جناب ابو طالب نے خطبہ دیا جس میں اللہ تعالیٰ کی حمد و سنا بیان کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کو بیان جو ہے وہ کیا ہے پھر جو ہے نا دوسری طرف سے نا جب نکاح کا خطبہ ابو طالب نے مکمل کر لیا تو سیدہ ختیجہ کے چچا زاد بھائی ورطہ بن نوفل بھی کھڑے ہو گئے انہوں نے بنا ابو تعالیٰ کو مخاطب کر کے خطبہ دیا اس وقت ہوگا یہ اسی طرح نکاح کا معاملہ اور انہوں نے کہا کریش کے لوگوں گوار ہو میں نے ختیجہ کی محمد بن عبداللہ سے شادی کر دی اسی طرح چاچے جو تھا نا بن اسد انہوں نے بھی یہ کہا کہ قریش کی جماعت گوا رہو کہ میں نے ختیجہ کی شادی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کر دی ہے نکاح کی تاریخ کیا تھی کہتے ہیں سفر شام جب آپ واپس آئے نا پچیس سال کی عمر مبارک میں تو ختیجہ دو ماہ پچیس دن بعد سفر شام کے دو ماہ تین مہینے سمجھ لیں تین مہینے تین مہینے بعد جو ہے نا ختیجہ تکبرا رضی اللہ تعالی عنہ سے جو ہے وہ شادی ہوئی ہے حق مہر کیا تھا نبی علیہ سلا سلام کی طرح سے بعض کہتے چار سو دینار بعض نے کہا پانچ سو درہم بعض نے کہا بیس گائیں حق مہر میں دی ہیں بات پھر تطبیق دیتے ہیں کہ اصل میں جس نے چار سو دن کا ذکر کیا یا پانچ سو دن تو گائیں دی تھی تو انہوں نے دیکھا کہ بیس گائیں کی جو رقم ہے حق مہر کی اس کا چار سو دن بنتی ہے چار سو دن آر اور یہی اصل حق مہر ہے چار سو بیس حق مہر کس نے ادا کیا پہلا یہ قول ہے کہ حق مہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ادا کیا بعض نے کہا کہ ابو طالب نے دیا اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پورا حق مہر ابو طالب نے ادا کیا ہو اور نسبت نبی علیہ السلام کی طرف کر دی ہو اور یہ بھی ممکن ہے کہ آپ نے حق میر دیا ہو لیکن نسبت ابو طالب کی طرف جو ہے نا آپ نے کر دی ہے دعوت ولیمہ دعوت ولیمہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اونٹ جو ہے نا ولیمے میں ذبح کی ہیں بعض کہہ بھی دو اونٹ دو اونٹ نبی علیہ السلامۃ نے ولیمے السلام میں یہ جو ہے نا وہ ذبح کی ہے اور کھانے کا اہتمام جو ہے وہ کیا عمر کتنی تھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک پچیس سال اور خدیجہ القبر رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر چالیس سال یہ زیادہ صحیح اور بہتر قول ہے جمہور نے اس کو اختیار جو ہے وہ کیا ہے رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدہ ختیجہ کے ہاں جب گئے ہیں شادی پر تو ادھر یہ ہوتا تھا کہ تین دن جو ہے نا دلہا دلہن کے گھر میں رہتا تھا اور اسی طرح نبی علیہ السلاۃ والسلام جو ہے نا نکاح کے بعد تین دن جو ہے نا وہ ادھر رہے ہیں پھر انہوں نے درخواست کی ختیجہ تلکبڑا نے کہ آپ کیل اللہ کریں آپ نے کیل اللہ فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو راحت و سکون عطا فرمایا لیکن تین دن بعد یہ ثابت نہیں کہ ختیجہ تکبڑا رخصت ہو کر نبی علیہ السلام سان کے گھر آئی بلکہ پہلے آپ شادی سے پہلے ابو طالب کے ہاں رہتے تھے اور شادی کے بعد سیدہ ختیجہ کے ہاں کیا فرمایا میں نے بتایا نا عرب کا یہ رواج تھا کہ تین دن شادی کے ابتدائی اور دلہن کے یہاں کیا جاتا تھا آپ کے والد محترم عبداللہ نے جب شادی کی تھی تو آمنا کے بعد ابتدائی تین دن انہیں کے گھر میں ٹھہرے تھے پھر مکے لے کر آئے تھے تو آپ بھی شادی کے بعد ختیجہ ہی کے گھر میں تھے جب آپ اپنے چاچے کے گھر جانے لگے ختیجہ کو کہا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں انہوں نے فرمایا آپ ادھر ہی ٹھہریے میں آپ کو اپنا مکان دیتی ہوں آپ نے یہ درخواست منظور کر لی اور ختیجہ تلقرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو گھر تھا نا اسی میں پھر آپ نے بعد وفات تک ادھر قیام فرمایا ہے اور یہ کہتے ہیں یہ نا پچیس سال سے لے کر پچاس سال یتنی ہے اٹھائیس سال کا کہتے ہیں عرصہ بنتا ہے اور کم و پیش اگر لگایا جائے تو ہاں اٹھائیس سال چلو اٹھائیاں لگا لیں ستائیس لگا لیں کم و پیش اٹھائیس سال ختیجہتبرا رضی اللہ تعالی عنہ کہ ہاں آپ نے کیا فرم بھی وہ فوت ہو گئی اب ادھر کچھ ہمیں سبق بھی ملتے ہیں شادی کے حوالے سے وہ بیان کر کے ہم اپنی بات کو سمیٹتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ہوتے ہوئے کبھی دوسری شادی نہیں کی ان کے ساتھ ہی آپ نے اپنی زندگی کو بسر کیا ہے ان کی وفات کے بعد آپ نے جو ہے وہ کئی شادیاں کی پہلا مسئلہ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ شادی میں عمر کی قید نہیں ہے دیکھیں نا ختیجہ تو رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر مبارک چالیس سال اور آپ کی عمر مبارک پچیس سال خیال رکھ لیا جائے جی تو بہتر ہے اس کا انکار نہیں ہے لیکن اسلام عمر کو قبول نہیں کرتا دیکھنا چالیس سال اور پندرہ سال کا فرق ہے اور یہ بیوی کی اہمیت ہے کہ ابتدا بھی بیوی انتہا بھی بیوی جب آپ پر پہلی وہی آئی ہے تو آپ اپنے دوست ابو بکر کے پاس نہیں گئے بلکہ سیدھے ختیجہ تلکبڑا کے پاس آئے رضی اللہ تعالی عنہ اور ان سے یہ وہی والی بات کی اب سب سے پہلے گویا بیوی ایک بہترین رازدان اور مشورہ دینے والی ہوتی ہے اور جب آپ کی وفات ہوئی ہے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی گود میں ہوئی ہے اس لیے میں نے کہا ابتدا بھی بیوی انتہا بھی بیوی تیسری بات یہ کہ ہمارے بڑا معیوب سمجھا جاتا ہے بیوہ سے شادی کرنا ہندوانہ کلچر کی وجہ سے نبی علیہ السلام نے سوائے عائشہ صدیقہ کے سب بیوہ سے شادی کی حتیجہ تک رضی اللہ تعالی کی دو شادیاں پہلے ہو چکی تھی بیوہ تھی یہ ہندو جو ہے نا بیوہ کی شادی کو منو سمجھتے ہیں چوتھا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ بیوہ عورت کواری کی اس پر خود بھی شادی کی پیشکش کر سکتی ہے لیکن اس میں ولی وہ بھی کرے گی ولی کے بغیر نکاح نہیں اسلام بیوہ ہو جائے کواری ہو لیکن تھوڑا سا با نسبت کواری کے کیونکہ وہ شوہر دیکھ چکی ہوتی ہے تو وہ اپنی رائے کا اظہار کر سکتی ہے یعنی خامند کا انتخاب بیوہ خود کر سکتی ہے پانچواں مسئلہ کہ دولت کی بجائے سیرت کو ترجیح دینا بے دولت مندوں کے تو کئی رشتے آئے تھے ختیجہ تل قبر رضی اللہ تعالیٰ کو سب کو ٹھکرا دیا صرف نبی علیہ السلام و کا اعلیٰ اخلاق سیرت کردار دیانت امانت سچائی دیکھیں نا شام میں تجارت کے لیے ماں لے کر گئے ہیں سامان ادھر سے پتہ چلا نا کہ یہ اتنے سچے ہیں تو سیرت دے کر شوہر کا انتخاب کرنا چاہیے یا بیوی کا انتخاب کرنا چاہیے صرف دولت نہیں اس سے یہ مسئلہ بھی معلوم ہوا کہ اگر شرط اگر عورت اخراجات اٹھاتی ہے خامند کے تو اس میں کوئی اتنے ایب والی بات نہیں ہے اگرچہ ذمہ داری شوہر پر ہے اگر خامند غریب ہے اور بیوی جو ہے اس کے کئی کے جگیریں ہیں جائیدادیں ہیں کھیت ہیں اور وہ معاش سے آزاد کروا دیتی ہے شوہر کو اور اس شرط پر شادی ہو جاتی ہے تو ٹھیک ہے کیونکہ نفیسہ نے کہا کہ آپ کو اگر وہ دولت سے بے نیاز کرتے ذریعے معاش سے تو پھر تو آپ نے فرمایا کوئی بات نہیں تو عزد ختیجہ تکبڑا کا پھر سارا مال نبی علیہ السلام و نے غریبوں میں مسکینوں میں مسکینوں میں یتیموں میں فلاحی کاموں میں خرچ کیا پھر جتنی بھی اولاد ہوئی ہے نا خطیجات القبرہ ہی سے ہوئی ہے سوائے حضرت ابراہیم کے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے اور حضرت عائشہ فرماتی مجھے کسی عورت پر رشک نہیں آیا سوائے خطیجات القبرا رضی اللہ تعالی عنہا کے اور سارے بیٹے آپ کے فوت ہو گئے تھے جوانی کو پہنچنے سے پہلے پہلے اچھا اس میں نا ایک دلچسپ بات ہے دلچسپ نقطہ ہے آپ کی جو اولاد ہے نا وہ بیٹی سے چلی ہے فاطمہ سے بیٹے تو فوت ہو گئے تھے تو آپ نے سن رکھا ہوگا کہ نسل جو ہے وہ لڑکوں سے چلتی ہے یہ بات ٹھیک ہے تو پھر فاطمہ سے جو اولاد چلی وہ حضرت علی کی اولاد تھی یا فاطمہ کی اولاد تھی صحیح مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا یہ نسل کا چلنا بھی قانون سے ہٹ کر ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا اشرف مقام عطا فرمایا ہے کہ آپ کی اولاد کو آپ کی بیٹی سے قبول فرمایا ہے کیونکہ امت کا عمل بھی دیکھنا چاہیے نا اجماع یعنی کہ اس بات پر اجماع ہے کہ آپ کی اولاد موجود ہے اور وہ فاطمہ سے ہے اور فاطمہ کی اولاد بیٹی کی اولاد ہوئی نا حضرت علی کی وہ نہیں کہلاتی بلکہ وہ کہلاتی ہے نبی علیہط وسلام کی اولاد سید اور یہ آپ کا شرف ہے میں بات سمجھا پڑی یعنی کہ یوں سمجھے قانون سے ہٹ کر ہے موجزاتی طور پر کہہ لیں اللہ تعالیٰ کی نے آپ کو خصوصیت عطا کی ہے جیسے ہم چار شادیاں کر سکتے ہیں زیادہ نہیں اور آپ جتنی مرضی کریں اسی طرح ہماری نسل لڑکوں سے چلتی ہے یہ اپنی جگہ بات ٹھیک ہے لیکن آپ کی نسل آپ کی خصوصیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی نسل کو آپ کی بیٹی فاطمہ سے قبول فرمایا اتنی بات میں سمجھا پایا اب دیکھیں یہ اگلی بات میں نے کرنی تھی یہ اللہ تعالیٰ کا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں اللہ کے بیٹی سے نسل چلیے تو اتنا شور ہے کہ ہم سید ہیں ہم یہ ہیں ہم وہ ہیں اور اگر بیٹوں سے نسل چلتی تو کیا ہوتا چار کے چار بیٹے زندہ رہتے وہ تو ختم نبوت کی طرف اشارہ ہے نا کہ پہلے ہی فوت ہو گئے لیکن اگر چاروں بیٹوں سے نسلیں چلتی اور چاروں سے یا تینوں سے چلتی تین بیٹے تھے یا چار اس میں ہے نا تو تین بیٹے کا کہہ رہے ہیں لیکن چلیں تین لگا لیں چار بیٹے لگا لیں چاروں بیٹوں سے نسل چلتی تو ہر ایک نے تو دعویٰ کر دینا تھا ہم تو نبی علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے پھر یہ مسئلہ ہے اہم ہے کہ گڑ دماد ہو سکتا ہے بندہ گڑ دماد جو ہے نا دیکھیے نا نبی علیہ السلام و اسلام شادی کے بعد کن کے گھر رہے ہیں خطیجات القبرا رضی اللہ تعالیٰ نے کہ ہاں رہے ہیں حضرت موسا علیہ السلام و اسلام شادی کے بعد کن کے گھر رہے ہیں سسر کے ہی تو رہے ہیں تو اس لیے گردماد بننا اگر جو ہے نا معاشرے کا تقاضا ہو تو یہ ایپ کی بات نہیں ہے اگرچہ پھر میں بات کہوں کہ نانو نفقہ اور رہائش دینا خامند کی ذمہ داری ہے لیکن اگر حالات کے تقاضے کے مطابق خامند سسر کے ہاں یا گردماد چلا جاتا ہے تو یہ ٹھیک ہے نبی علیہ السلام و اسلام خطیجہ رضی اللہ تعالیٰ کے ہاں ہی چلے گئے تھے ان کی رخصتی جو ہے نا ختیجہ تلکبرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ثابت نہیں ہے بلکہ ادھر ہی آپ نے کیا اٹھائی سال اللہ تعالی سے دعا ہے ہمیں نبی علیہ السلام کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ